وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الفقر فخري. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم المرء ما من أحبه. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أعمالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم ونياتكم. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. گزشتہ دو جمعوں سے امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اخلاق حسنہ آپ کے اوصاف کمالہ سائی جمیلہ ذکر کر رہا تھا. آج کیونکہ 10 ربیع الاول ہے شہنشاہ کائنات مفخر موجودات سرور دو عالم روح دو عالم سید دو عالم جان دو عالم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تشریف آوری ولادت باسعادت کے بارے میں کچھ ذکر کرنے کا ارادہ ہے. مسائل تو بے شمار ہیں کس کس چیز کو آدمی بیان کرے. آپ کی تشریف آوری سے پہلے زمانے کی جہالت اور ضلالت کو بیان کروں. دنیا تاریکی کے گڑے میں پھنس کر خرق ہو گئی تھی. کسی کے کھیت میں ایک اونٹنی چلی گئی. جانور ہے چلا گیا کھیت میں اس کے تھن کاٹ دیے.
اس پر جو جنگ ہوئی حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے عرب کے خاندان میں 63 برس جنگ لگی رہی. وہ عرب جس کی تہذیب و تمدن اس قدر بگڑ گئی تھی, بیت اللہ کے دروازے پہ کھڑے ہو کر کے لوگ کہا کرتے تھے, اور میں سب سے بڑا ہوں اس لیے کہ میرے ماں باپ کا 1000 عورتوں سے یارانہ تھا. اتنی بگڑی ہوئی تہذیب, انسانیت تباہ ہو گئی تھی, ایمان و یقین کا نام و نشان نہ تھا, عمل نہ تھا, اخلاق نہ تھا, کردار نہ تھا, کوئی انسان انسان کو جاننے والا نہ تھا, تمام کائنات خدا کو فراموش کر چکی تھی. اس قدر جہالت نے ڈیرے ڈالے کہ لوگ اپنی بچیوں کو زندہ درگور کیا کرتے تھے. قرآن کریم ہے, فرمایا وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ, میں پوچھوں گا کس جرم میں تم نے ان بچیوں کو قتل کیا. بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ, بتاؤ کیا خطا کی انہوں نے, کیا جرم کیا تھا. مگر اس آنے والے نے آ کر ایسے حالات پیدا کیے, اسی کو کہتا ہے کہ خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے, خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے, کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. دست و گریباں ہونے والے لوگ, ایک دوسرے کو قتل کر دینے والے لوگ, دشمنیوں کی طوفان میں رہنے والے لوگ, ایک دوسرے کی عزت اور آبرو کے نگہبان.